बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदहु। अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्दु हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फ़ीही कमा युहिब्बु रब्बना व यर्दा। अल्लाह ताला सूरत ज़ारियात की आयत नंबर 56 में इरशाद फरमाते हैं, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। फिर इसी तरह सूरह मुल्क में अल्लाह ताला इंसान के तख्लीक के मकसद की वजाहत करते हुए फरमाते हैं आयत नंबर 2 में कि अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि जिसने ज़िंदगी और मौत सिर्फ़ इसलिए पैदा की कि वो आज़माए कि कौन अच्छे अमल करता है। तो इससे फिर हमें ये मालूम होता है कि अल्लाह ताला ने इंसान को इस दुनिया में अपनी इबादत और एक आज़माइश के लिए भेजा है। तो इसलिए उसने इंसान के ज़िम्मे कुछ फ़राइज़ आयद करके पूरी कायनात को उसकी खिदमत में लगा दिया है। अब जब इंसान दुनिया में आ गया है तो उसके लिए 2 काम इंतहाई ज़रूरी हैं। पहला काम ये कि वो इस कायनात में और इसमें पैदा की हुई अशिया से सही और ठीक काम ले, और दूसरा उसका मकसद ये है कि इस कायनात को इस्तेमाल करते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम पर नज़र रखे, उससे कोई ऐसी हरकत सरजद ना हो जिससे खालिक़े कायनात नाराज़ हो जाए। अब ज़ाहिर है कि इन दोनों कामों के लिए इल्म की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए कि उसे जब तक ये मालूम ना हो कि इस कायनात की हकीकत क्या है, इन अशिया से किस तरह से काम लिया जा सकता है, और नंबर 2 ये कि जब तक उसे ये मालूम ना हो कि अल्लाह किस बात से राज़ी होता है और किस बात से नाराज़, तो वो इन चीज़ों को सही तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सकता। तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन जो खालिक़े कायनात है वो चूँकि बहुत ही रहमान और रहीम है, और उसने ख़ुद भी कुरान में फ़रमाता है सूरह मुल्क में कि अला यअलमु मन खलक़ व हुवल लतीफ़ुल ख़बीर, क्या वही ना जानेगा जिसने पैदा किया है, और वो तो बहुत ही बारीक बीन भी है और बहुत ही बाखबर है। इसलिए उसने इंसान को पैदा करने के साथ साथ 3 चीज़ें ऐसी पैदा की हैं जिससे उसे इल्म हासिल होता रहे। पहली चीज़ ये है कि इंसान के हवास, नंबर 2 अक़ल, और नंबर 3 जो है वो वही का ज़रिया है। और आपको पता है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको सिर्फ़ अपने अपने हवास से, इन सेंसेस से हम पता चला सकते हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो इससे ना पता चले तो अपनी अक़ल से हम पता करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, इसकी एक मिसाल से आप इस बात को समझें कि एक गाड़ी को अगर हम देखते हैं तो देखकर हमें पता चलता है कि उसका रंग क्या है। अगर हम महज आंखें बंद करके सोचें कि इसका रंग क्या है तो अक़ल से हमें ये बात मालूम नहीं हो सकती। इसी तरह से आप देखें कि अगर हम ये सोचें कि किस तरह से इस्तेमाल करने से अल्लाह राज़ी होता है या मालिक किसका राज़ी होता है, और किस तरह इस्तेमाल करने से मालिक नाराज़ होता है, तो ये बातें हम अपनी अक़ल से मालूम नहीं कर सकते। तो इससे ये मालूम हुआ कि इन तीनों ज़राए की कुछ ख़ास हुदूद हैं, उस हद से ये आगे नहीं बढ़ सकती। तो इसलिए वो तमाम सवालात जो इंसान अपने हवास से मालूम ना कर सके और फिर उसकी अक़ल भी जहाँ पर रह जाए, तो उन सारे सवालात का जवाब जो है उसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक ज़रिया बनाया है, और उस ज़रिए का नाम जो है वो वही है। और इसमें इसका तरीक़ा ये होता है कि अल्लाह ताला अपने बंदों में से किसी को मुंतखब फरमाकर उसे अपना पैगंबर करार देता है और इस पर अपना कलाम नाजिल फरमाता है। इसी कलाम को वही कहते हैं। इससे मालूम होता है कि वही इंसान के लिए वो आला तरीन ज़रिया है जो उसको ज़िंदगी से मुतल्लिक़ उन सवालात का जवाब मुहैया करता है जो उसकी अक़ल और हवास से हासिल नहीं हो सकते। तो इसलिए फिर हमें इससे ये भी बात समझ में आती है कि सिर्फ़ मुशाहिदा और अक़ल इंसान की रहनुमाई के लिए काफ़ी नहीं है, बल्कि वही उसके लिए एक नागुज़ीर ज़रूरत है जिसके बग़ैर उसकी ज़िंदगी दुरुस्त तरीके से गुजारी नहीं जा सकती। और फिर ये देखें कि चूँकि वही की ज़रूरत वहाँ पे आती है जहाँ अक़ल काम नहीं करती, तो इसलिए ये भी ज़रूरी नहीं है कि वही की हर बात का इल्म, इदराक, उस तक पहुँच जो है अक़ल से हो जाए। तो इसीलिए हमें हुक्म ये है कि जिस जगह पे अक़ल जो है, हमने वही को अक़ल के ताबे नहीं करना, बल्कि अपनी अक़ल को वही के ताबे, यानी उसके पीछे जो है वो चलाना है। तो इसलिए अब ये 1-2 चीज़ें और भी जहन में रखें
کہ اللہ کے وجود کے جو منکر لوگ ہیں، جو دہریت ایتھیسٹ انہیں ہم کہتے ہیں، یا نیچری حضرات ہیں جو صرف نیچر کے اوپر جاتے ہیں کہ کائنات جو ہے ایک نیچرل ایک چیز ہے، ان سے تو وحی کے مسئلے پر ہم بات نہیں کر سکتے. لیکن الحمدللہ جو شخص اللہ تعالیٰ کے وجود اور اس کے قدرت کاملہ پر ایمان رکھتا ہے، اس کے لیے وحی کی حقیقت کو سمجھنا اور اس کی ضرورت کو محسوس کرنا بہت ہی آسان بات ہے. اور یہ یاد رکھیں کہ کائنات کی ہر چیز، یہ سورج اپنی مرضی سے نہیں نکلتا ہے، اللہ کے حکم سے نکلتا ہے. یہ ہواؤں کا چلنا، یہ بارشوں کا آنا، یہ سب کا سب اس قادر مطلق اللہ رب العالمین کے حکم سے ہوتا ہے. تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ انسان جس کو اس نے اس دنیا میں خاص مقصد کے لیے بھیجا اور اسے ساری مخلوقات پر جو ہے وہ فضیلت بخشی، انسان جو ہے وہ اشرف المخلوقات ہے، تو اس لیے یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو اندھیرے میں چھوڑ دے اور اسے نہ بتائے کہ اس کی کیا ذمہ داریاں ہیں، اس کی منزل مقصود کیا ہے، اور وہ کس طرح اپنے مقصد زندگی حاصل کر سکتا ہے. تو اس لیے اس نے جب ہمیں اللہ تعالیٰ کی اس قدرت کاملہ اور اس کی حکمت بالغہ کا اقرار ہے، تو ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ اس نے اپنے بندوں کو اندھیرے میں نہیں چھوڑا، بلکہ اس کی رہنمائی کے لیے باقاعدہ نظام بنایا ہے، اور پھر اسی باقاعدہ نظام کا نام وحی اور رسالت ہے. اور پھر دیکھیں کہ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ الحمدللہ ہم امت مسلمہ، امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر لاکھوں درود و سلام ہوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو وحی اب قیامت تک لوگوں کے لیے آئی ہے، بلکہ جن و انس کے لیے جو وحی اتاری گئی ہے، وہ قرآن مجید ہے. اور قرآن مجید سر تسر روشنی ہے، اور یہ سر تسر برکت اور رحمت والی چیز ہے، جو حق اور سچ ہے، جو بظاہر ایک کتاب کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے اور انسانوں کی زبان میں لکھی ہوئی کاغذ پر چھپی ہوئی ہے. بظاہر اس میں اور دوسری کتابوں میں کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا، لیکن یہ ایک منفرد کتاب ہے، اس کی مثال کوئی بھی پیش نہیں کر سکتا. یہ کتاب انقلاب ہے. کل بھی اس نے اپنے ماننے والوں کو دنیا کا امام بنا دیا تھا. آج بھی قرآن اپنے نازل فرمانے والے رب العالمین کا وعدہ ہے کہ آج جو بھی اس قرآن کی پیروی کرے گا، اللہ رب العالمین اس کو دنیا کا امام بنا دے گا. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، سورہ طٰہٰ آیت نمبر 123 میں، فَمَنِ اتَّبَعَ ہُدَایَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَىٰ، کہ جو بھی میری اس ہدایت کی پیروی کرے گا وہ نہ تو گمراہ ہوگا اور نہ ہی بدبخت ہوگا. اس لیے اللہ تعالیٰ دنیا بھر کے لوگوں کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ اے ایمان و یقین کے طالب، ہدایت اور رحمت کے محتاج، سکون اور سکینت کے محتاج، جو مصائب و آلام اور رنج و غم میں مبتلا لوگوں، جو بیماریوں اور دکھوں میں زندگی بسر کر رہے ہو، خوف اور بھوک کے عذاب سے دوچار ہو. آج کے حالات کے تناظر میں بھی آپ دیکھ لیں کہ جس طرح امن و سلامتی سے محروم لوگ ہوئے ہوئے ہیں. وہ کہتا ہے کہ کان لگا کر ذرا قرآن کی اس پکار کو سنو. سورہ تکویر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، تم کہاں جا رہے ہو؟ مجھ سے منہ موڑ کر کہاں جاؤ گے؟ اگر مجھ سے منہ موڑ کر جاؤ گے تو گمراہ ہو جاؤ گے اور مصیبت میں مبتلا ہو جاؤ گے. پھر کیا دنیا میں ذلیل و رسوا ہوگے، آخرت میں شعلے اگلتی جہنم میں جھونک دیے جاؤ گے. پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ آؤ، پلٹ آؤ میری طرف. وَهَٰذَا کِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. سورہ انعام کی آیت نمبر 155 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ کتاب ہے اور بڑی ہی برکت والی ہے یہ کتاب، اس کی پیروی کرو، تقوی اختیار کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اس لیے اصل ضرورت قرآن سے حقیقی تعلق قائم کرنے کی، اور اس کے لیے الحمدللہ اس پلیٹ فارم کے ذریعے ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس قرآن مجید کے ساتھ ایک مؤثر قلبی، علمی اور عملی تعلق قائم کر سکیں. آپ دیکھیں کہ اس کی ہمیں اس مسئلے میں ہم اگر دیکھیں تو اپنی تاریخ کا وہ خوبصورت واقعہ میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں کہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ، جو حافظ قرآن بھی تھے، امیر المومنین تھے، اور اپنے عہد خلافت میں ان کا یہ تھا کہ مجلس شورا کی رکنیت کے لیے ان کا یہ ہوتا تھا کہ جو بھی ہوگا وہ حافظ قرآن ہوگا یا عالم قرآن ہونے کا معیار انہوں نے مقرر کر رکھا تھا. اور پھر آپ دیکھیں کہ ایک دفعہ حضرت نافع بن حارث رضی اللہ عنہ کو آپ نے مکہ مکرمہ کا گورنر مقرر فرمایا.
تو ایک مرتبہ حضرت نافع کو مکہ سے باہر جانا پڑا، تو انہوں نے اپنے پیچھے عبد الرحمن بن ابزی رضی اللہ عنہ کو اپنا قائم مقام مقرر فرمایا۔ حضرت عمر نے حضرت نافع رضی اللہ عنہما سے دریافت کیا کہ تم نے اپنے پیچھے قائم مقام کس کو بنایا ہے؟ حضرت نافع نے بتایا کہ عبد الرحمن بن ابزی رضی اللہ عنہ کو۔ حضرت عمر نے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے؟ حضرت نافع رضی اللہ عنہ نے بتایا کہ غلاموں میں سے ہے، لیکن قرآن مجید کا سب سے بڑا قاری اور اس کا بہت بڑا عالم ہے۔ حضرت عمر فاروق یہ سن کر بہت خوش ہوئے اور فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ اس کتاب کے ذریعے بعض لوگوں کو عزت بخشتا ہے اور بعض کو ذلیل رکھتا ہے۔ تو اس لیے دیکھیں کہ دنیا میں اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں بھی برکت ملے، ہمیں بھی عزت و افتخار حاصل ہو اور آخرت میں ہم اللہ کی نعمتوں بھری جنت میں داخل ہو سکیں، تو یہ بہت ضروری ہے کہ اس قرآن کو ہم سمجھیں، پڑھیں، سیکھیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں، تو پھر ہم اللہ تعالیٰ سے امید کر سکتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں بھی اس دنیا کی امامت سے نوازے گا۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔